community also say Kutanam Allah with Allah Subcan within 24 hours. उसने इसकी भाई को वहां से निकाल के दिया। लिहाजा मैं आप सब की तरफ से अलाका शकर चित्तन की बोला कि तमाम पेंशनर की तरफ से एमपी साहब का तेजी से मशहूर मानना है मिसरासी कंटनोमा मुबारक ये समझी पेंशनर जिसका ये लुकायत ना 2400 समथिंग मतलब पेंशनर है और सबके लिए मुबारक की बात है कि आपका जो एसोसिएशन है ये हमारी इन बुजुर्गों की माजी साहब की आवाज साहब की एहसास साहब की मेहनत के बदौलत आज ये रजिस्ट्रेशन हो चुका है और उनको कोई भी ना होगा वो लीगल है इलीगल नहीं आप कुछ भी कर सकता है रजिस्ट्रेशन करना लाभ हमारा कहीं गिनती में है देखिए आयता कमिटी जिस पे जिम्मेदार शुक्र सी थी मैं शुक्रिया अदा करूं मेहरबानी चली होगी तो 100% जरूरी चीज है बना 100% जरूरी मस्जिद कम्युनिकेशन ही रिकवरी देखिए बताओ इस तरह का जिंदगी का देखिए जब बना जो मुख्तलिफ स्टेट ना गुजरात ना राजस्थान ना पंजाब ना ऐसा कुल मामले की स्टेट से धोनी ना दी रिकवरी बंद से को एरिया को गवर्नमेंट इस वक्त से को आता है खबर दूसरों ने कोई डिसीजन दिया नहीं तमाम शिक्षक को दिया है अलबत्ता वहाँ खजूर में अलग चलने मुझे अलग का जो है वहाँ से जनरल डिपार्टमेंट का जनरल डिपार्टमेंट लगे हमें फोन अगर पद्मा चोर लिहाजा दी दिया दिनी अंतर स्टेट जब एक इंसान को दिया ये जब मतलब को धरा इन्हीं कीमतें से हाईकोर्ट ने केस चुना चिरे दो अंतर लाने ताबून मोशन चुना तीस सेकंड का मत को वर्किंग करने किया दो अंतर लाने रहे मोशन मस्टोर कर दिया धरा 2400 कुछ पेंशनर या मैं यहाँ 150 में पामना पेंशनर को नींबू 150 या 200 पुलिस 200 है मैंने ये तो ना के डाला मेरे अफसोस की बात है अपने काम के लिए हम नहीं आता है तस्वीर का मेरा पुलिस मेरा दोस्त नसर साहब ने अपनी तकरीर में इन्होंने तफसील से बताया कि सोशल मीडिया पर कौन लोग क्या किस किस्म की टिप्पणियां किस किस्म की रिमार्क करते हैं तो हमें अफसोस होता है कि उन लोगों के लिए जो ऐसा सोच रखता है जो इस कौम के लिए अपने सब कुछ छोड़ के इस उम्र में अपनी सेहत की नसात होने के बावजूद भी खजूर मतों से ले सकता बाता जमीन ना आदू से नेगेटिव कमेंट चुटने देनी थी अल्लाह ने दी मैं नहीं समझता वो कोई इंसान है हमको एक मौका मिला है जिंदगी में एक ठग मिलता है अच्छा काम करने का 100 दिन की जिंदगी 100 साल की जिंदगी माने नहीं लगता है आप एक ऐसा काम कर जाओ जिसको मैं 100 साल याद रखे वो 100 साल इन्होंने किया है वो 100 साल याद रखने वाले काम इस कमिटी ने किया है तो सबको इसका एहसास होना चाहिए मैं अपनी तरफ से सकचितन बोला कि तमाम पेंशनर की तरफ से आप लोगों को ये यकीन दिलाता हूँ आप लोग कम्युनिकेशन के बारे में जिस किस्म की भी आप लोग डिसीजन ले लेगा मैं अलग सकचितन के पेंशनर का भाषा के प्रेसिडेंट मैं आपको वादा करता हूँ कि जो भी खर्चा लगेगा जो भी करना पड़ेगा चाहे वो फाइनेंशियल तौर पर हो चाहे वो फिजिकल तौर पर हो मैं एक्सटेंड करने के लिए तैयार हूँ और इंशाल्लाह रहमान यही उम्मीद में दराज के प्रेसिडेंट से संपूर्ण तहसील जीएम को दराज कहीं में जितने भी हमारे पेंशनर है उन सबसे भी यही तवक्का रखता हूँ बाकी फैमिली पेंशनर का मसला यहाँ पर जेर बहस आया इसमें एक चीज है कीमती तो हमारा जो पेंशन है वो हमको कॉर्पोरेट पेंशनर से हमको मतलब आता है तो मेन मुद्दा है कि हमने कोशिश करना चाहिए कि वो हमारा जो पेंशन जो है वहां से ट्रांसफर हो करके वो ले में या करगिल में किसी बैंक को इंटरेस्ट किया जाए क्योंकि हमें बहुत सारे मसला आता है श्रीनगर जाने में ये करने में हमें बड़ा प्रॉब्लम आता है लिहाजा अगर हो सकता है इस पर भी आप कमेटी इस पर भी वोट करें शुक्रिया तो बाकी तमाम यहाँ पर पेंशनर रहे हैं और सबको मैं दिल के अमीर जराइन से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोग इस उम्र में अपनी मसलाहत को हल करने के लिए यहाँ पर अपनी राय को रखने के लिए आए किसी के दिल में किसी किस्म की कोई राय दिमाग में दिल में हो वो बेझिझक यहाँ पर अपने राय उड़ के रख सकता है शुक्रिया अस्सलाम वालेकुम warahmatullahi wabarakatuh पूरी बिस्कट पुखरिया उर्दू मतम ज़रूरत कोशिश बिचिया मजस वादे जोस अदबी न्यूज़ मतलब स्कट तो मतलब स्कट का रुगार स्कट का मतलब स्कट का बताऊँ
آغا صاحب انتہائی مشکور و ممنون حسن صفا پنشنر شاہ لفخن سنن فتح میں تصفیق میں تجربے محمد میں بدقسمتی دوسروں نا کشمیر ڈیوٹی پنجرانگا تقریباً 10 سال سنال ریٹائر سوسیوس چھانا officially کھوس پنشنر پنشن پہ جو سنا ریکارڈنگ گاما کھوس نی تجریم صادر تجری کشمیر ستار میں سگرا چھانا والد حسن صفا پنشن کشمیر نلے نشیو پر ینتا سمجھ میں کی حسن صفا میڈیکل الاؤنسز پر آتا مثال کے طور پر 300-500 کا انشاءاللہ پھر چکلب سے انشاءاللہ آئے گے نہیں کوشش بنے پھیچا بچا کشمیر یا پنشن سبحان اللہ 300 کا نتھالے یا خصوصا دس پڑا تنگھنت نشاہ میں لیرا دیکھیا لارا نری چاہی کرا کمی محسوس ہو سے احساس کم تیس ہو سکی ورہا واتی جسی یا یوٹی پنشنر کے من احساس دے کا کشمیری پنشنر کے احساس دے کا من ورا احساس کم تیس کے من بھلے بیراUnda awa sabna tuk se kong yang bos bata mana kong se dawat tos biar شامل سعودی عرب انتہائی مشکور ٹیم انتہائی مشکور حاجی صاحب باقی معززین انتی مشکور ممنون نظر بہترین موقع ترسطین چھانے رائی گل محمد شاہ عمر شاہ بن آدھا بلاک پریزیڈنٹ رائسس رائی تاس بہت بہترین رائی ہے تصف ہمیں پنشنر انہا جناتی کمیٹیشن ہے استرار انہا کو معمولی مسئلے سے جنہوں جناح ڈسٹرک کے رہتا اگر تو متحد کا تو روزنا اتنی مصیبت پر آتی ڈسٹرک پر دوش ہے مشکلات دوش ہے یرا رہتا راشی سی کے اتحاق سے ریاضی سے سوچنے ذرا چی دیں دیا میں دولن دو باہر پر سوچ سکے مزاق چھوڑائی گندو باتا چیوی اچھی رسول اللہ خام خاصی ڈسپلے گن دو منظر رہتا متحد لوگ سے مشی آگر کا تو یکسری آغا ابو صاحب بہترین شخصیت ان کو یا کنتا کافی عزت بالا شخصیت ہم کافی باقی نظر یعنی باقی نیمی نظر یعنی عزت و احترام اتنی شخصیت ان شاگفوں میں سربراہی ہیں دخل سفا قدر کامیابی ویسا بار باشتیں چلیا ہے تو پروگرام ان گاما لے صدور نہ ایسا گرن نہ تھو ترگیل انہوں نہ تھو انشاءاللہ باقی دیکھا حاجی صاحب میں 10 منٹ میں نماز گئی صرف انٹروڈکشن کو تحسین یا صدائی سید حادی ضربت ہارٹیکلچر ڈپارٹمنٹ ہے اور کشمیر لیجیٹر سومن دارس میں منیجر انشاءاللہ آئندہ ینتا و ینبو شانہ باشارہ چاہتا ہوں کشمیر پنشنر انہا دی قدم دیران سخن شبار بس پر انشاءاللہ ینتا و ینبو قدم دیران سخن ینتا و ینبو اتحاد و اتفاق وجود بیتی بس کوشش بیت انشاءاللہ یہ کسی ذمہ داری تھا مسئلہ انشاءاللہ شکریہ حاجی صاحب بہت اچھی رائے آپ نے پیش کیا پوری ایسوسیشن تھی نہ رجسٹریشن تھی نہ ان کے ممبران کی کوئی وہ تعاونی یقینی نہیں تھی اس وقت کا ہمارا سب سے بڑا مسئلہ تھا صرف یہ ایم اے کا جو تفاوت ہے اس کو دور کیا جائے لیکن خوش قسمتی یہ رہی کہ ایسوسیشن کے جتنے بھی ممبران تھے خاص کر ہمارا آغا صاحب مہدی صاحب ہادی صاحب حسین صاحب انہوں نے انتھک کوشش کی اور صرف پینشن 100% آنا ہی آنا ہے تھوڑا ہو جائے گا لیکن آئے گا ضرور اور من 100% یقین تھا سے میں ہم ان سے میں نہیں چلیں میں لگ بھگ جون میں کمپلیٹ ہم آپ کو اور اسی کے تحت اب آئندہ ہمارے لیے راہیں بالکل کھل گئی ہے کوئی بھی آدمی آ کر اس میں کام کر سکتا ہے جیسا کہ ہمارا حسن صاحب نے کہا کہ ایسوسیشن جب بن جاتی ہے تو کوئی بھی کام لیگل ہو جاتا ہے انلیگل نہیں رہتا ہے تو اس کے بعد انہوں نے پھر دوسرا سٹیپ جو لیا وہ سینئر سٹیزن شپ کارڈ ہولڈرز کے لیے اس کارڈ میں بھی بہت بڑے فائدے ہیں آپ لوگوں کے لیے میڈیکل میں ہے ٹریولنگ میں ہے خاص کر ہوائی جہاز کے سفر میں ہے بہت اس میں فائدے ہیں تو وہ کارڈ بھی اجرا کرنے میں یہ لوگ کامیاب ہو گئے تو تیسری جو بات تھی ان کی یہ ہمارا جو کمیوٹیشن تھا پنشنرز کا 15 سال کا کمیوٹیشن کا وہ اب 10 سال میں کرنے کے لیے کوشش کر رہے ہیں اب
ये तो एक अबूरी ये है जमात है, एक अबूरी तंजीम है। मेरी अपनी राय है कि आप हजरात आज बहुत लोग आए हुए हैं, एक ग्रांड हमारा मीट है, गेट टुगेदर भी है साथ में सब लोगों का। इसी में आप लोग एक नई मुकम्मल तंजीम का तश्कील करें ताकि वो बड़े जोश और जज्बे के साथ इस काम को आगे ले सकें। या बाकी इनसे जो हो सका, मैं बंदा नाचीज भी इसमें एक मेंबर था, लेकिन मेरा कोई खास कंट्रीब्यूशन तो नहीं है। फिर भी जब उन्होंने कहा, आगा साहब ने जब हुक्म किया, तो मैं भी 1-2 दिन इनके साथ चला किसी जगह में। तो और एक कोशिश इन्होंने ये किया था आगा साहब ने कि पेंशनर्स के लिए मता मुलाजिम सगा रिटायरमेंट निजत आगा साहब इसे ना बाकी ना पता में दांस में चोलोसी लिहाजा इंसान सू कमेटी की आयोजन में इंतजाम मशकूरियत मेहरबानी, आप लोग बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। नादरीन मेरी मीटिंग में लब से मैं तो मता रिटायरमेंट निजत चिप मता मुलाजिम इन्हें रिटायर से बाकी नती कारकर्दगी ना खुदा पता मता पता दूसरा मता दुनिया तक नहीं रिटायर से, लेकिन जो मता ख्याल दो कि मता दिया उधर दिया आगे से वैसे तो चीज़ें जो पहले मता दिया मीटिंग बस ना फिस्टा भी इंसान आया मनाफिया रिश्वत हमत मतंगमल जुनी जगह जो हुकूमत ने जस्टिस मता तस्फीर जो हुकूमत गवर्नमेंट ने तो इंशाअल्लाह दे मतंगमल काफी पर्टिकुलर सोचत matangna dua komel na majid ang fuso gaya zaba retail sana cista oma majid ang nabendu be sanla kuchi ba so na takpa lihada nati taspa nati rubat nati chiba do nata taspa khuda taspa lekin dua komel zananda dua jichut man kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawi natangama shuhurit udan uda phashan mujin udu pura phasari لازم نتنبه وشين इसलिए मशहूर मेहरबानी और उनका बहुत मशहूर है हमारा आगा साहब और इनके कमेटियों का जब मामू वगैरह में चेयर जब बना था टेम्पो मामी में देखा हुआ 10 में सक मशख लिहाजा मचा की करारा उनके जुर्म चीजों से रंगा जोशी ने शक्ति से बहुत सिंधु कामल दे मिसाल तो पढ़ा मचा सर्विस बस ना प्रमोशन बना मचा पे आने मुली चोबिन मचा था मैं तो बाकी नंबर छपसेट لهذا دائما ينتظر الطاعن موليناس تقاس التدبير مقاصة وجتيانا سيميري بريتوبسي دي بريتوبسي ينتظر مما شاين ينتظر قوشيد من ينتظر ترجين مهرباني ينتظر نجيب بأن موليوان ينتظر نامجاك سي شعبار ينبود وان سكولي يشلده مهرباني ديان خرچا باقي ينتي چي پہنے جان بچے اتنا ينتي چیز جسے ندو مچا دے تیار ہم ابھی پیمنٹ کرنے کے لیے تیار ہے ہمارے ٹول سے کوئی آئے یا نہ آئے جو آئے وہ بات کر کے جائے گا لیکن سستی رہیں گے طور پر چیرے اپنے دلی میں ہمارا مدد دے مثال کے طور پر یا نسل لگوں کو میترمت میں نکھوں بات دے رہے میں تا ٹیمپو چوہی میٹنگ ہو جائے گا جو قدر حاضر ہونا چاہیے لہذا اللہ جنتے وقت معامل امانت مہربانی انشاءاللہ میرا رفتی سنسان اعتماد بشید سما حسین ورحمت اللہ وبرکاتہ استفاء डिजाइन अच्छा जी आप भेजिए हमारे तरफ से आप इस्तीफा सोचें जो बार में बोल जो जो ऐसे इस्तीफा जाना आता होली में दूसरी बात है अभी जो प्रोटेक्शन के बारे में ये हमने सुनी के दो मशवरा भी जरूरत हमें कोर्ट का मसले में हम कुछ नहीं एक को है वो हमें पता नहीं है तो मादी साहब एजमेंट खुद है इसको पता है कोर्ट कचहरी का क्या मसला है तो आप उधर से उनका फैसला मंगाए हाईकोर्ट के फैसले वालों से बात करें जो भी पैसा आप लोगों को जरूरत है नचाना उसमें जरूरत छड़ से थारे मारे बने नचाने सीधी बात है दूसरी बात आप हेडक्वार्टर वाले खासकर हेडक्वार्टर वाले इसमें पार्टिसिपेट करना चाहिए छन्ना लेवे इमा लेवे अफसर चाह लेवे हम कहाँ से गांव से आएंगे दूर से पहले शुरू से यहाँ आने तक तो मिनिस्टर या वो गवर्नर चले जाता है तो मेहरबानी है आप लोग यहाँ हेडक्वार्टर में है आप लोगों ने मेहनत किया है करना भी है शुक्रिया आप लोगों का जनता जो पैसे की जरूरत है क्योंकि हाईकोर्ट में पैसे के बगैर
ملک الموت يوم سنان قاتيك بتلاتس سرقك تبع إني تاسم من سرقة وشامل وقايا إرسوم شيء كیا درسوم شيء ترى نور جسده تو مہربانی کر کے آپ لوگ کچھ جمع کرو پیسہ رکھو اپنے خزانے میں رکھو آپ کے بین میں رکھو آپ کے کلارک ہے رسید ہے سب کچھ ہے تو اس میں سے جلد سے جمع بندر دو گے آج جمع ہو گیا ہے اب جتنا پیسہ جو ڈیسائیڈ کرنا ہے آپ لوگ 1000 دینا ہے 2000 دینا ہم ابھی دے کر چلے جائیں گے آپ لوگوں کو بار بار جمع کرنے کی ضرورت نہیں باقی نہ نچی ڈیمانڈ ماما یہ دے کر نہ چچا میں یہ جو ہے مہربانی اندام تھوڑا جرگت بس جب نچی اس کا در سرکاری زبان سن دے تو مہربانی انتی اردو میں تو چاہتا ہے اردو تو ابھی ہمارے ساتھ ہے پینشنر ایسوسیشن کے پریزیڈنٹ آغابل صاحب. سر آج یہاں پہ جو ہے پینشنر جتنے بھی ہیں ان کا اینول میٹ یہاں پہ تھا کانفرنس میں, تو سر ان کا انپٹ کیا ہے اور اس میٹ رکھنے کا کیا مقصد ہے سر؟ اور شکریہ ننو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو اب میں میڈیا حضرات کا بہت بہت شکریہ ادا کروں گا کہ آج وہ اپنے مصروفیات میں سے وقت نکال کے آج یہاں پر آئے, یہاں آج کے اس پروگرام کو ہمارا کوریج دیا. اس فار ایز آج کا جو کنونشن کا جو تعلق ہے, میں یہی عرض کروں گا کہ یہ جو ایسوسیشن ہے پچھلے 2 سال سے یعنی 2023 سے مورز وجود میں آئی تھی, تب سے پنشنر اور سینئر سٹیزن کے ایشوز کے لے کر یہ برابر کام کر رہا ہے. اور یو ٹی ایڈمنسٹریشن کے ساتھ ڈپارٹمنٹ آف انڈسٹریز اینڈ کامرس, یو ٹی ایڈمنسٹریشن لداخ کے ساتھ یہ باضابطہ رجسٹریشن بھی ہوا ہے ہمارا یہ. لہٰذا آج ان کو ہم نے ایک 1 ڈے لانگ کنونشن رکھا تھا, ان کو دور دراز علاقوں سے ان کو بلا کر, اور ان کو کچھ مسائل تھے, ایشوز تھے, جیسے ہمارا فکسڈ میڈیکل الاؤنس تھا, جیسے ہمارا 7 پے کمیشنرز کے ایریا تھے جن کو بہت سارے پنشنرز کو نہیں ملا تھا. علاوہ ازیں کوئی کسی کو 7 پے کمیشن کے جو انسٹالمنٹ تھے 3 انسٹالمنٹ دیا تھے ایریاز کا وہ نہیں مل رہے تھے. اس طرح سے باقی سارے ایشوز تھے. تو الحمدللہ وہ ایشوز جو ہے ایک تو اللہ تعالیٰ کی اللہ تعالیٰ کی توحید یعنی ہمارے شامل حال تائید ہمارے شامل حال ہونے سے, اور اس کے بعد میں ایل جی ایڈمنسٹریشن ریسپیکٹڈ آنریبل بریگیڈیئر ڈاکٹر بی ڈی مشرا صاحب اور ڈائریکٹر فائنانس وغیرہ کا جو ہمارے ڈاکٹر صفدر علی صاحب IRS تھے, خیر تو ان کا بھی ٹرانسفر ہوا. ان کی مداخلت کی وجہ سے ہمارے لداخ کے پورے ناٹ ٹو ٹاک اپ اونلی کرگل, یہ پورے لداخ کے پنشنرز کا ایشو تھا جو بہت لمبا چوڑا ایشو تھا. تو انہوں نے اس ایشو کو بلکہ ہم ایک وقت ناممکن پر یہ پہنچے تھے, لیکن ان کی مداخلت ان کی کوشش کی وجہ سے یہ ایشوز حل ہو گئے. لہٰذا آئندہ ایک لائحہ عمل مرتب کرنے کے لیے ان پنشنرز کے ایشوز کو لے کر کیا لائحہ عمل ہم مرتب کریں گے, اس وجہ سے اس کنونشن میں ہمارا ایجنڈا تھا خاص. اور ہمارا دوسرے بار یہ اس ایجنڈا کا آج کی میٹنگ کا یہ تھا کہ جو پرانے 2 سال سے یہ ہمارا ایگزسٹ جو ایسوسیشن ہے ایگزیکٹو باڈی سے, ہم پبلک کے سامنے پنشنرز کے سامنے اپنا استعفیٰ پیش کیا. تو خوش قسمتی سے متفق رائے سے انہوں نے ایک بار پھر ہماری اسی کمیٹی کو جو ایگزسٹڈ کمیٹی تھی اس کو ایگزیکٹو باڈی تھی اس کو ایکسٹینشن دے دیا. تو یہی کچھ باتیں تھیں ان باتوں کو لے کر. لہٰذا ہم توقع سے باہر لوگ آ گئے, زانسکار سے بھی آ گئے تھے, دراز سکسٹکٹن آپ کے شرگور بلاک سے سبھی مندوبین نے حصہ لیا, اس شرکت کیا آج کے کانفرنس میں. لہٰذا اس کا بہت ہی مثبت نتیجہ ہم کو ملا. تو ہم اس طرح سے بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں میرے پنشنر حضرات کا بھی, سینئر سٹیزن کا بھی. اور اس جو ایسوسیشن کا نام ہے ہم نے رکھا ہے آل پنشنر سینئر سٹیزن ویلفیئر ایسوسیشن کارگل. اب یہ باضابطہ رجسٹرڈ ہو گیا ہے. اس بارے میں ہمیں سابقہ DC صاحب سے بھی ہمارا ڈپوٹیشن ملا تھا, اور CC صاحب سے ہم ملنے جا رہے ہیں انشاءاللہ ضرور. اس سے پہلے ہم ملنا تھا, میں ایسے ہم کو وقت آیا. اس کے بعد CC سے آنریبل CC صاحب اسٹیشن پر اویلیبل نہیں تھے, اس لیے ہم ان کے پاس نہیں جائے. اس لیے انشاءاللہ ہم کچھ ایشوز لے کر ہم CC اور آنے والے DC صاحب کے ساتھ بھی ہم جا رہے ہیں, ان کے پاس ہمارا کچھ ایشوز کو لے کر, مطالبات کو لے کر. علاوہ ازیں میں ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کا آج کے بعد بہت شکریہ کرتا ہوں
दूंगा, पर्टिकुलरली रेस्पेक्टेड एडिशनल डिप्टी कमिश्नर काचो इम्तियाज़ खान का, कि उन्होंने हमारे रिक्वेस्ट पर आज के इस सीनियर सिटीज़न के डिस्पोजल पर इस कॉन्फ्रेंस हॉल को हमारे नाम सुपीरियर किया। साथ में हमारे एग्जीक्यूटिव इंजीनियर RNB, बाकी एग्जीक्यूटिव मैकेनिकल वगैरह जिन्होंने हमारे लिए ये पानी वगैरह का पावर सप्लाई हमारे यकीनी बनाया, यहाँ पर PS सिस्टम को यकीनी बनाया, इन डिपार्टमेंट का भी मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करूँगा। थैंक यू सो मच। Yolda yol